السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام، آج ہم چامراج نگر ضلع گنڈل پیٹ تعلقہ کے کگل ہنڈی گاؤں کے قبرستان کے روبرو کھڑے ہوئے ہیں۔ یہاں کے قبرستان کی حصار بندی ہوئی ہے، اس کے بازو میں جو 8 کنٹے جگہ ہے، گاؤں والے اور یہ ایک صاحب جو ہی اپنی جانب سے رجسٹر کروا کر دے دیے ہیں۔ اس کے بالکل بازو میں جو 8 کنٹے جگہ ہے وہ غیر کی ہے، وہ اشد ضرورت ہے کہ وہ جگہ بھی لے لی جائے۔ اس وجہ سے ہم یہاں پر آج آئے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ نماز کے جمعہ کی نماز کے فوراً بعد مسجد میں بیٹھ کر اس کے اوپر تفصیلی گفتگو ہوگی۔ انشاءاللہ آپ تمام چامراج نگر ضلع کے مخلص مسلمانوں سے اور خاص کر گنڈل پیٹ کے صاحب حیثیت مسلمانوں سے ہماری عاجزانہ گزارش ہے کہ آپ اس گاؤں والوں کا ساتھ دیں اور یہ جگہ خریدنے میں ان کی مدد کرے، انہیں مالی تعاون کرے، ان کی تائید کرے اور یہ رجسٹر کروا کر دے دیں۔ یہ جو جگہ ہے قبرستان کی بالکل مین روڈ میں ہے، مین روڈ میں واقع ہے، جو چامراج نگر اور گنڈل پیٹ کو جو روڈ جاتا ہے وہاں پر مقیم ہے یہ جگہ۔ اس لیے آپ تمام سے عاجزانہ درخواست ہے کہ آپ کگل ہڈی گاؤں میں 50/5 یا 60 مسلمانوں کے گھر آباد ہیں، ان کی تائید کرے، مالی تعاون کرے انشاءاللہ۔ أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین اکرام، آج ہم چامراج نگر ضلع کے گنڈل پیٹ تعلقہ کے کگل ہنڈی مسجد جامعہ مسجد میں اللہ کے فضل و کرم سے جمعہ کی نماز با جماعت ادا کیے۔ اللہ کا بہت بڑا کرم اور احسان ہوا ہے، یہاں کے گاؤں کے ذمہ داروں نے ہمیں آر ایس دڈی کے مسجد کے ہمارے سیکرٹری سمیع اللہ بھائی اور ہمارے ایک حافظ صاحب جو اسی گاؤں کے ہی جو وہاں پر خدمت کر رہے ہیں، انہوں نے ہم سے اس گاؤں کے تعلق سے بتایا تھا کہ قبرستان کی جگہ بالکل جگہ کے بازو 8 کنٹے جگہ ہے،
جسے خریدنا ہے اور اگریمنٹ کروا کر ہی تو اس لیے ہم یہاں پر آئے. آج جمعہ کی نماز کے بعد ہم نے گاؤں والوں کے روبرو ہمارے والد صاحب مرحوم کی جانب سے ان کے اصال ثواب کے لیے 1,00,000 روپے عطا کیے ہی اور گاؤں والوں سے بھی درخواست کیے ہی کہ آپ اپنی اپنی جانب سے جتنا بھی ہو سکے آپ اس جگہ کو خریدنے کے لیے جو خبرستان کے بالکل بازو ہے اور وہ خبرستان میں اس کے بعد جو ہے ملا لی جائے گی, اس جگہ کو ملایا جائے گا اور اس کے حصار بندی بھی کرنی ہے. آپ اپنی اپنی جانب سے جتنا بھی عطیہ ہو سکے آپ عنایت فرمائے. اس لیے ہم آپ تمام گاؤں والوں سے بھی اور خاص کر چامراج نگر ضلع کے مسلمانوں سے اور خصوصاً وہ عموماً گنڈل پیٹ کے مسلمانوں سے جو اللہ صاحب حیثیت رکھا ہے ان سے ہماری عاجزانہ درخواست ہے کہ آپ اس گاؤں کے قبرستان کی جگہ خریدنے کے لیے ان کا تعاون کرے, ان کی تائید کرے, انہیں مالی امداد پہنچائے. بس اتنا کہتے ہوئے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ضرور با ضرور ان کی مدد فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کگل ہنڈی جامعہ مسجد کی گزارش سے بات کرنا چاہ رہا ہوں. یہاں کے صدر صاحب ہوتے ہوئے ایک 8 کنٹے جگہ لے کر تھے قبرستان کے واسطے, وہ تو رجسٹر ہو چکی ہے. بازو کی جگہ لینے ارادہ کر کے ہی اور جا کر اس سے بات کرنا چاہ رہی. اس کے واسطے سبیر حضرت اور ہمارے سمیع اللہ بھی کی کوشش سے شبیر احمد بھیا ان کی خوشی سے 1,00,000 روپے ہمارے کو تحفہ دے کر ہی. اس کے واسطے ہمیں جا کر اس قبرستان کی جگہ بات کر کر وہ پیسے دے کر اگریمنٹ دلانے کے لیے بہت کوشش میں ہی. انشاءاللہ ایسا ہم نہ سب مل کر کل ساتھ دیے تو انشاءاللہ اس قبرستان کی جگہ لے کر اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ چندہ دیے تو انشاءاللہ اس جگہ بھی لے کر ہمیں قبرستان کو ادا کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا کرم بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دین کی خدمت کرنے کا موقع ملا ہے. آج یہاں جمع ہونے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا جو ہے شبیر احمد صاحب جو ہے انہوں نے قبرستان کی زمین کے لیے انہوں نے 1,00,000 روپے ادا کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے دینے کو قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جان میں مال میں جو ہے خیر و برکت عطا فرمائے اور قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنائے. اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو جو ہے زیادہ سے زیادہ اپنی جان اور اپنے مال جو ہے اللہ کے راستے میں جو ہے خرچ کی توفیق عطا فرمائے اور خصوصاً جو ہے مسجد مدارس جتنے بھی ہیں ان چیزوں میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم جو اپنے مال کو جو ہے خرچ کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کرنے سنے عمل کی توفیق عطا ہو.